کے علاوہ کے انوار دو عالم کا صحیفہ آنکھیں ہیں کہ بحرین تقدس کے نبی ہیں, ماتھا ہے کہ وحدت کی گدر کی خیبر, عارش ہے کہ بل فجر کی آیت کے امین ہیں, کیسو ہے کہ بل لیل کے بکھرے ہوئے شاہے, ابرو ہے کہ کوسین شبِ قدر کھلے ہیں, گردن ہے کہ بل فرد زمین اوج سریا, لب صورت یاقوت شعاؤں میں دھلے ہیں, قد ہے کہ نبوت کے خد و خواب کا میار, بازو ہے کہ توحید کی عظمت کے علم ہیں, سینہ ہے کہ رمز دل ہستی کا خزینہ, بلکہ ہے کہ الفاظ روح لوہوں کے لب ہیں, باتیں ہیں کہ توبہ کی جھٹکتی ہوئی گلیاں, لہجہ ہے کہ جلسہ کی زبان بول رہی ہے, خطبے ہے کہ سامن کے امٹتے ہوئے بادل, قراءت ہے کہ اسرار جہاں کھول رہی ہے, یہ دان یہ شیرازہ شبنم کے تراشے, یاقوت کی وادی میں دمکتے ہوئے بھی ہے, شرمندہ تاب لب دندان کے رخ پر حرف بسلاخا کی خامہ بسری ہے, یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دلک ہے, یہ شکر کے سجدے ہیں کہ آیات کی تنظیم, یہ آنکھ میں آنسو ہے کہ الہام کی رمجم, یہ ہاتھ یہ کونین کی تقریر کی اوراق, یہ خط یہ خط و خال رخ مشک و انجیل, یہ پاؤں یہ مہتاب کی کرنوں کی محبت, یہ نقش قدم دوشک ہے رفرف جبریل, یہ دوش کا چادر ہے کہ بخشش کی گدا ہے, یہ مہر نبوت ہے کہ نقش دل مہتاب, رخسار کی زو ہے کہ نمو صبح ازل دی, آنکھوں کی ملاحت ہے کہ روح صبح کم خواب, ہر نقش بدن اتنا مناسب ہے کہ جیسے شب و روز کے تمثیل محوسال, ملبوس کو ہڑیوں شکن آلود ہے جیسے, ترتیب سے پہلے رخ ہستی کے بدوقال, رفتار میں اخلاق کی گردش کا تصور, کردار میں شامل بنی ہاشم کی انا ہے, گفتار میں قرآن کی صداقت کا تیقن, معیار میں گردوں کی بلندی کا فباد ہے, کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کے آیا, کہنے کو تو ملبوس بشر اوڑھ کے آیا, لیکن تیرے احکام فلک پر بھی چلے ہیں, انگلی کا اشارہ تھا کہ تقدیر کی ضربت, مہتاب کے ٹکڑے تیرے گزری تیری راتیں, اسلام مگر اپنی نمک ہار ہے تیرا, تو نے ہی سکھائی کبھی سے منجسہ, انسان کی گردن پہ سزا بار ہے تیرا, کہنے کو تیرا فخر تیرے فخر کا باعث, لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ, کہنے کو تیرا فخر تیرے فخر کا باعث, لیکن تو سخاوت کے سمندر کا کنارہ, کہنے کو تیرے سر پہ ہے دستار یتیمی, لیکن تو زمانے کے یتیموں کا سہارا, محبوب قد نرا تقلب وجهك في السماء. سبحان الله.
مقصود یہ کہ رب کہے محبوب جب تو اوپر دیکھ رہا تھا نا میں اللہ تیرا چہرہ دیکھ رہا تھا بابا جی کا میرے آقا کا حسن تو وہ حسن ہے پر عرض کر رہا ہوں ولادت معجزہ پیکرے دل نما بن کے آیا روح عز و سما بن کے آیا سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آیا سیدہ آمنہ کا دلارا حلیمہ کی آنکھوں کا تارا شکستہ دلوں کا سہارا بے بسوں کی دعا بن کے آیا جس نے قدرت نے ایسا سجایا اس نے تخلیق کو رشک آیا جس کا رتبہ کسی نے نہ پایا وہ خدا کی رضا بن کے آیا تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں نے کی ہے غلامی بے مثل اس میں گرامی مصطفیٰ مصطفیٰ بن کے آیا وفا بن کر صفا بن کر کرم بن کر عطا بن کر خدا کا فیض اترا اللہ مکہ سے مصطفیٰ بن کر حقیقت کی عطا بن کر نشان بے نشان بن کر رسول اللہ آئے اس نے مطلب کی عطا بن کر تیرے جلووں پہ قربا دیتا و دل کر دیے روشن کبھی بدر الدجا بن کر کبھی شمس الضحیٰ بن کر جس طرح حسن اللہ کی مخلوق ہے نا اسی طرح محبت بھی اللہ کی مخلوق ہے. اللہ نے اسے تخلیق کیا ہے, اللہ نے اسے پیدا کیا ہے, اللہ نے اسے بنایا ہے. دولت کسی کو کم ملی کسی کو زیادہ ملی, حسن کسی کو کم ملا کسی کو زیادہ ملا, اسی طرح محبت بھی کسی کو کم ملی کسی کو کم ملی کسی کو زیادہ ملی. محبت اللہ کی مخلوق ہے, محبت درد دیتی ہے, محبت جان لیتی ہے, محبت درد دیتی ہے, محبت جان لیتی ہے. محبت نام زندگی ہے مگر دھیان لیتی ہے. محبت تو ہوتی اپنی طبیعت اور فطرت ہے, محبت سے نہیں کرتی, محبت مان